نماز میں دل لگانے کا طریقہ. ایک, جب نماز شروع کرو تو زمین کو دیکھو, کیونکہ مرنے کے بعد ہمیں اس زمین کے اندر جانا ہے. رکوع کرو تو پاؤں کو دیکھو, کیونکہ ہماری جان پاؤں سے نکلنا شروع ہوگی. جب سجدہ کرو تو ناک کی سمت میں دیکھو, مرنے کے بعد سب سے پہلے ناک ختم ہوگی. اور جب بیٹھ جاؤ تو نظریں جھولی میں ہونی چاہیے, اس لیے ہمیں خالی جھولی دنیا سے جانا ہے.